قرآن کی تعلیم لوگوں کو دے، دیکھ
حدیث میں پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں بلغوا عنی ولو آیا، اگر ایک آیت بھی تم کو معلوم ہو، کتاب و سنت کا ایک حکم بھی تم کو معلوم ہو، اس کو بھی لوگوں تک پہنچاؤ۔ تو ہم سب پر قرآن کا ایک حق یہ بھی ہے کہ قرآن کے تعلیم و تعلم کا ہم انتظام کریں، بنیادی علوم کا ہم انتظام کرتے ہیں، بنیادی فنون کا ہم انتظام کر لیں اور کرنا چاہیے، وقت کی ضرورت ہے یہ۔ لیکن اسی کے ساتھ ساتھ ہم مسلمان اس قرآن کو نظر انداز بالکل نہ کریں جو ہماری زندگیوں کی اصلاح کے لیے اللہ رب العالمین نے نازل فرمایا، اس کی تعلیم و تعلم کا انتظام و احترام بھی ہم سب کی ذمہ داری۔ نیز قرآن کا ایک بہت اہم حق اور بنیادی حق یہ ہے کہ قرآن پر عمل کیا جائے، قرآن پر ہم ایمان لے آئے، قرآن کو ہم نے من جانب اللہ مان لیا، قرآن کو ہم نے یاد بھی کر لیا، قرآن کی ہم تلاوت بھی کرتے ہیں، قرآن میں ہم غور و فکر بھی کرتے ہیں، قرآن کی تعلیم و تعلم کا بھی ہم کو شوق ہے، لیکن یہ ساری کی ساری چیزیں مصیبت ہمارے لیے مفید ہو سکتی ہے کہ جب ہم قرآن پر عمل کریں۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا وَاتَّبِعُوا أَحْسَنَ مَا أُنزِلَ إِلَيْكَ
یہی لوگ کامیاب ہیں. دنیا نے کیا آخرت میں بھی آگے فرمایا وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَخْشَ اللَّهَ وَيَتَّقْهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ. جو اللہ کی اطاعت کرے, جو رسول کی اطاعت کرے, جو اللہ کا تقوی اختیار کرے, یہی لوگ کامیاب و کامران ہیں دنیا میں بھی اور آخرت میں. قرآن کی تعلیمات, قرآن کی احکام پر, قرآن کو پڑھو تو ہماری کس بیماری کا علاج قرآن نے نہیں کیا. شرک سے ہم کو بچایا, توحید کی ہم کو دعوت دی, معبودان باطل سے کاٹ کر رب واحد ہمارے خالق و مالک, ہمیں روزی دینے والے, ہماری ساری ضرورتوں کو پورا کرنے والے اس ایک معبود کو معبود وحد قرار دیا. ساری چیزوں کو چھوڑ کر اتباع رسول کی ہم کو تعلیم دی, ماں باپ کے حقوق سمجھنے کی ہم کو تعلیم دی, بیوی بچوں کے حقوق سمجھنے کی ہم کو تعلیم دی, برادر کے احکام ہم کو دیے, اخلاق کی ہم کو تعلیم دی, زمین میں امن و امان پھیلانے کی ہم کو تعلیم دی, فتن و فساد سے ہم کو بچایا, قتل و خونریزی سے بچنے کی تعلیم دی, لوگوں کے حقوق سمجھنے کے, لوگوں کے ساتھ اچھے سلوک کرنے, لوگوں کے ساتھ برتاؤ کرنے, ہر برے کام, ہر بدکاری, ہر فواحش, ہر غلط کام, ہر لوگوں کی دل آزاری سے ہم کو منع کیا, ہم کو ایک اچھا انسان بنایا, ہم کو ایک بہترین انسان بنایا. وہ انسان جو اپنے لیے بھی مفید ہو, دوسروں کے لیے بھی مفید ہو. ہم کو پرانی اخلاق کو اختیار کرنے کی تعلیم دی. ایک مرتبہ اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اخلاق کا, وہ نبی جس کے اعلی اخلاق کی شہادت خلق کائنات نے دی, انکا لعلی خلق عظیم. آپ اخلاق کے اعلی ترین عہدے پر فائز, اعلی ترین مقام پر فائز, آپ نے بڑا دنیا میں کوئی با اخلاق نہیں. جب پوچھا ام عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے پوچھنے والے نے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اخلاق کیا تھا, تو ام المومنین نے کچھ نہیں کہا, صرف یہ کہا کان خلقہ القرآن. آپ کے اخلاق قرآن کی سچی تصویر, سچی تعبیر. با اخلاق بننا ہے کہیں مت جاؤ, کوئی کتاب مت پڑھو, کسی دنیا کے بڑے سے بڑے با اخلاق کی بات مت کرو, آؤ قرآن کی تعلیم کی بات کرو, قرآن کے احکامات کی بات کرو, قرآن کے اخلاق کی بات کرو. وہ با اخلاق بن جاؤ گے کہ لوگ تمہارے اچھے اخلاق کی مثالیں دیں گے. کیوں؟ اس لیے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عظیم کوئی نہیں, آپ سے بڑا کوئی نہیں, آپ سے با اخلاق کوئی نہیں, آپ سے زیادہ دنیا کے لیے مفید کوئی نہیں. اور ام المومنین ہم سب کی ماں, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوج محترمہ, آپ کے اخلاق کی شہادت دیتی ہے کہ آپ کے اعلیٰ اخلاق قرآن کی تفسیر سے قرآن کی تعلیم. قرآن پر عمل کرو, قرآن کو بنا لو اپنا آئینہ, اور اپنے ایک ایک
اور وہ یہ دیکھو وہ عمل کرو جو صحابہ کرام نے کیا. آئیے ایک دو چیزیں ہم دیکھیں. آج کتنی عقیدت کے ساتھ ان کا نام لے لیں وہ لوگ جن کے ہاں شاید ہی کوئی برائی ہو جو نہ پائی جاتی. کتنی بھی برائیاں ہم کہہ لیں, شرک و بدعات سے لے کر لوگوں کے قتل و خونریزی تک, لوگوں کو ناحق مارنے تک, لوگوں کے حقوق قتل کرنے تک, مظلوموں کو سزانے, جتنی بھی برائیاں ہم کہہ سکتے ہیں, شراب, غداری, عیاری, بدکاری, ساری برائیوں کے ہاں پائی جاتی تھی. لیکن جب وہ ایمان لائے قرآن پر, جب وہ ایمان لائے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر, کوئی برائی ان کے یہاں باقی نہیں بچی. انہوں نے اخلاق کی, انہوں نے ایثار کی, انہوں نے توحید کی, انہوں نے عبادت الہی کی, انہوں نے اتباع سنت کی, انہوں نے دوسروں کے حقوق ادا کرنے کی, انہوں نے مظلوموں کی فریاد رسی کی. وہ مثالیں پیش کی کہ آج 14 صدی گزرنے کے باوجود دنیا ان کی مثالیں پیش کرنے سے قاصر. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ گئے. حضرت بلا بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں, صحیح بخاری میں یہ حدیث موجود کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کر کے گئے تو 16 یا 17 مہینے تک آپ کو حکم ہوا کہ آپ بیت المقدس کی طرف اٹھ کر کے نماز پڑھیں. اللہ کا حکم مان لیا, بیت المقدس کی طرف اٹھ کر کے نماز پڑھتے رہے, لیکن آپ اپنے چہرے کو آسمان کی طرف اٹھا کر رب سے دعائیں کرتے تھے, تمنا تھی آپ کے دل میں کہ خانے کعبہ کی طرف اٹھ کر کے آپ کو نماز پڑھنے کا حکم دیا جائے. چنانچہ 17 مہینے کے بعد آیت نازل ہوتی ہے, قد نرا تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام. کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ہم آسمان کی طرف آپ کے چہرے کے اٹھائے جانے کو ہم دیکھتے ہیں, ان قریب ہم آپ کا رخ اس قبلے کی طرف پھیر دیں گے جو آپ کو پسندیدہ ہوگا, جو آپ کی چاہت کے مطابق ہوگا. چنانچہ حکم آ گیا کہ فولی وجہ کا شطر المسجد الحرام, آپ خانے کعبہ کی طرف رخ کر کے نماز پڑھیں. بڑا بن عازب رضی اللہ تعالیٰ نے وہ کہتے ہیں کہ عصر کی نماز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بجائے بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھنے کے خانے کعبہ کی طرف رخ کر کے نماز پڑھی. اور مسجد نبوی میں ایک صاحب نے آپ کے ساتھ نماز پڑھی, عصر کی نماز خانے کعبہ کی طرف رخ کر کے وہ مسجد نبوی میں نماز پڑھ کے نکلے اور مدینہ کے اندر سے ہوتے ہوئے ایک جگہ پہنچے جہاں پر لوگ عصر کی نماز خانے بیت المقدس کی طرف رخ کر کے پڑھ رہے تھے. ان کو یہ حکم معلوم نہیں تھا کہ حکم تبدیل ہو گیا. چنانچہ وہ صحابی جو عصر کی نماز پڑھ کے گئے تھے خانے کعبہ کی طرف, انہوں نے زور سے پکار کر کہا کہ میں اس بات کی گواہی دیتا ہوں کہ کعبہ قبلہ تبدیل ہو چکا ہے, بجائے بیت المقدس کے خانے کعبہ کی طرف رخ کر کے نماز پڑھنے کا حکم نازل ہو چکا. صحیح بخاری کی روایت ہے, بلا بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ لوگ قرآن کا حکم آ جانے کے بعد, اللہ کا حکم آ جانے کے بعد ان صحابہ نے یہ بھی گوارا نہیں کیا کہ یہ 4 رکعت کی نماز پوری پڑھ لی جائے اور مغرب میں قبلہ تبدیل کر لیں گے, نہیں. بیان کرتے ہیں کہ عین نماز کے عمل میں انہوں نے اپنا قبلہ تبدیل کر لیا. یہ ہے قرآن کا عمل. اور وہ لوگ جو مدینہ گئے ہوں گے, آج بھی مدینہ کے اندر ایک مسجد ہے جس کو مسجد القبلتین کہا جاتا ہے. یہ وہی مسجد کہ جس میں صحابی نے آ کر بتایا تھا کہ قبلہ تبدیل ہو چکا ہے,
انما الخمر والميسر والانصاب والاغنام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. کہ اے ایمان والوں, شراب جوا وہ تھان اور جگہیں جہاں غیر اللہ کی عبادت کی جاتی ہو اور قسمت کے عید یہ سب گندی چیزیں ہیں, شیطانی عمل ہے, فاجتنبوه ان سب سے تم باہر آ جاؤ تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور بعض لوگوں کو شراب پلا رہا تھا, شراب کا دور چل رہا تھا. کہتے ہیں کہ ایک مدینہ کی گلیوں میں ایک نجا دینے والے نے ایک منادی کی آواز لگائی, یہی آیت پڑھ کر کہ قرآن کا یہ حکم نازل ہو چکا ہے, شراب اور جوئے کو حرام قرار دے دیا گیا ہے. انس بن مالک کہتے ہیں ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مجھ سے کہا, ساری شراب کو نیم دو, بہا دو. چنانچہ بہا دی گئی اور صرف ابو طلحہ ہی نے شراب نہیں بہائی بلکہ آپ اس وقت کی تاریخ دیکھیں, سیرت کی کتابیں دیکھیں, احادیث کی کتابیں دیکھیں, صحابہ بیان کرتے ہیں کہ لوگوں نے اپنے شراب کے مٹیوں ڈال دیے, شراب کے ڈرم ڈال دیے, جہاں جہاں شرابیں لوگوں نے اسٹور کر رکھی تھی وہ سب مدینہ کی گلیوں میں بہا دی, مدینہ کی نالیوں میں بہا دی, اور اس طریقے سے شراب بہ رہی تھی جیسے شراب جیسے برسات کا پانی ہے. ہم تو مومن ہیں, شراب کا جام ہم نے آج دھوم کے اڈے ہماری بستیوں میں دیکھ لیں, ہمارے محلوں میں دیکھ لیں, ہمارے آواسوں کو دیکھ لیں, ہمارے ان نوجوانوں کو دیکھ لیں جو جوئے کی, جو شراب کی, جو نشے کی لتوں میں پڑے ہوئے ہیں, اور ہم کو کوئی فکر نہیں, ہمیں کوئی فکر نہیں, نہ ہمارے ان نوجوانوں کو فکر, نہ ان کے ماں باپ کو فکر, نہ ملت کے ان رہنماؤں کو فکر جو بظاہر امت کے غم میں گھلے جا رہے ہیں, ان کو بھی کوئی فکر نہیں ہے کہ نوجوانوں کو راہ راست پر کیسے لایا جائے, ان کو راستے میں چلتی ہوئی نوجوان لڑکیوں عورتوں کو چھیڑنے سے کیسے بچا جائے, ہم نظر چھکا کے نہیں گزر جاتے. یہ ہے ہماری شرم کا عالم. لیکن ہم آوازوں کو جو ہمارے گھر کے, جو ہمارے اپنے ہیں, جو ہمارے اپنے خاندان کے ہیں, جو ہمارے اپنے ملت کے ہیں, وہ برباد ہو رہے ہیں شرک میں, بدعات میں, رسول کی مخالفت میں, جو جوئے میں, جو شراب میں, جو نشہ آور چیزوں میں, جو بدکاریوں میں, جو غلط قسم کے کاموں میں. لیکن ہم کو کوئی فکر نہیں ہے, قرآن کا ایک اہم حق ہم پوری امت مسلمہ پر یہ ہے, قرآن کو پڑھیں, قرآن کی تعلیمات کو پڑھیں, ان عوامل کو پڑھیں, ان احکام کو پڑھیں جو قرآن نے دیے ہیں, ان پر عمل کرنے کی کوشش کریں اور عمل کریں, اور ان چیزوں پر میں غور و فکر کریں جن چیزوں سے قرآن نے منع کیا ہے, ان سے اپنے آپ کو بھی بچائیں, ملت کے نوجوانوں کو بھی بچائیں, اپنے نوجوانوں کو بھی بچائیں, اپنے بچوں کو بھی بچائیں, اپنی بچیوں کو بھی بچائیں, خود بھی بچائیں, اپنے گھر کی خواتین کو بھی بچائیں, ایک ایک چیز کو بچائیں. کافی کچھ باتیں ہوئی قرآن کے بارے میں, ضرورت اس بات کی ہے کہ یہ کتابیں بجایا, یہ عظیم کتاب جو اللہ رب العالمین نے اس طریقے سے نازل فرمائی تھی آج تک ویسے ہی موجود ہے اور قیامت تک موجود رہے گی, لوگوں کی رہنمائی کرتی رہے گی, لوگوں کو حق کی طرف صراط مستقیم کی طرف بلاتی رہے گی, لوگوں کو برائیوں سے روکتی رہے گی, لوگوں کے سامنے شیطانی راستوں کی وضاحت کرتی رہے گی. ضرورت ہے کہ یہ بصیرت بصارت کے ساتھ ساتھ بصیرت بھی ہمارے اندر ہو, بصیرت کی نگاہوں سے ہم اس کو پڑھیں, بصیرت کی نگاہوں سے ہم اس پہ غور و فکر کریں اور اس کی تعلیمات پر, اس کے احکام پر عمل
قرآن مجید نے ہم کو حکم دیا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں نئے عمل کی توفیق عطا فرمائے, قرآن کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے, قرآن کی تلاوت کی توفیق عطا فرمائے, قرآن پر عمل کی توفیق عطا فرمائے, قرآن کے عوامل پر عمل کی توفیق دے, اور قرآن کے نواحی سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ رب العالمین پوری امت مسلمہ کو حق پر قائم و دائم رکھے, حق پر ہم سب کا خاتمہ ہو. اللہ رب العالمین ہمارے نوجوانوں کو ہدایت دے, ہمارے خواتین کو ہدایت دے, ہم سب کو ہدایت دے, ہم سب کو قرآن کا حامل بنائے, ہم سب کو قرآن کی روشنی میں اور قرآن کے آئینے میں اپنے آپ کو صحیح کرنے, اپنے میل کچیل کو دور کرنے اور اپنے آپ کو صاف ستھرا کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اتباع سنت کی رب قائم کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم.